اسلام بتانا چاہ رہے ہیں اگر یہ کھڑے ہیں تو بھی امام ہے، بیٹھے ہیں تو بھی امام، یعنی کیا مطلب کھڑے ہیں سے مراد یہ ہے کہ اگر قیام کریں جنگ کے لیے آ جائیں تو بھی امام ہیں، بیٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر صلح کر لیں تب بھی امام ہیں، صلوات پر محمد آ پیغمبر اسلام کو لوگ تانے دیا کرتے تھے، اب تک کہا کرتے تھے، ایک اولاد ہوئی بھی تھی وہ اس دنیا سے گزر گئی، لوگ تانے دے رہے ہیں، طنز کر رہے ہیں کہ پیغمبر معاذ اللہ مقتول نس ہے، لیکن دیکھیں کہ جب امام حسن کی ولادت ہوئی ہے، امام حسن کو اسی لیے کہا گیا کہ مصداق سورہ کوثر، انا بیناک الکوثر فصل لربك وانحر ما شانك هو لك، آج ولادت ہوئی اور اس کے بعد جب ولادت ہوئی تو ایک مرتبہ امام حسن کو لے کر کے مولا کائنات کے پاس آئے، یعنی اس بچے کا نام رکھ دیجیے، مولا کائنات نے کہا بابا اسلام اس کے زیادہ آتا، وہ اس کا نام رکھیں، میں رسول سے سبقت کیسے کر سکتا ہوں؟ پیغمبر اسلام کے پاس لے کر گئے بچوں، یا رسول اللہ اس کا نام رکھ دیجیے، پیغمبر اسلام خاموش ہے، میں کیسے رکھوں؟ اللہ کی اجازت کے بغیر دیکھ لو اس کا ارادہ کیا ہے، جو وہی نازل ہے پیغمبر اسلام، علی کی منزلت آپ کی منزلت وہی ہے کہ جو جناب موسیٰ کو ہارون سے تھی، ان کے بیٹے کا کیا نام تھا؟ شبر، رکھ دیجئے، عربی میں کیا ہوگا؟ حسن، لو اللہ کی مرضی سے جبرائیل کے لے کے آنے سے پیغمبر اسلام نے اس مولود کا نام حسن رکھ دیا، صلوات پڑھے محمد والا، نام حسن رکھ دیا گیا۔ اب ایک شعر آپ لوگوں کے سماعتوں کے حوالے، چمکا حسن کا نور جہاں کو خوشی ملی، چمکا حسن کا نور جہاں کو خوشی ملی، اسلام کو وقار ملا رہبری ملی، اسلام کو وقار ملا رہبری ملی،
اور سبط رسول آیا ہے اس کائنات میں، سبط رسول آیا ہے اس کائنات میں، صلی اللہ سے ساری فضا گونجنے لگی، صلی اللہ سے ساری فضا گونجتی ملی، اور چہرہ حسن کا دیکھ کے کہتا تھا آفتاب، چہرہ حسن کا دیکھ کے کہتا تھا آفتاب، صدقہ میں مشتبہ کے مجھے، صدقے میں مشتبہ کے مجھے روشنی ملی، صدقے میں مشتبہ کے مجھے روشنی ملی۔ یہ صلوات پڑھے محمد والے امام حسن کی ولادت ہوئی، اور پیغمبر اسلام نے بارہا اس بچے کو پہچانوایا ہے کہ دیکھو اسے پہچان لو، یہ وہ ہے جو شباب اہل الجنہ ہے، جنت کے جوانوں کے سردار ہے، مسلسل کبھی ناخا بن کر کبھی کسی طرح سے پہچانوایا، اور دور گزرتا رہا، زمانہ گزرتا رہا۔ عزیزوں ایک جملے کی طرف آپ کی توجہ دوں گا، لوگ جو کہتے ہیں امام حسن نے صلح کیوں کی، امام حسین نے جنگ کیوں کی؟ بھائی ہم بتائیں گے کہ امام حسن کو کیا کرنا چاہیے تھا اور امام حسین کو کیا کرنا چاہیے تھا، ہماری کیا اوقات کہ ہم بتائیں حسن کیا کریں گے اور حسین کیا کریں گے؟ وہ کائنات کے امام ہیں، وہ ہم سے بہتر جانتے ہیں، ہماری اوقات نہیں، ہماری بساط نہیں ان کے سامنے اپنے لبوں کو کھولیں۔ چونکہ اساتذہ گرامی امام حسن نے صلح کی، اگر امام حسن کی جگہ امام حسین ہوتے تو وہ بھی صلح کرتے، اور اگر امام حسین کی جگہ امام حسن ہوتے تو وہ بھی جنگ کرتے، دونوں امام ہیں، قام قاد، چاہے جنگ کرے چاہے وہ صلح کرے۔ اب صلح کیوں کی؟ آئیے ایک جملہ شہزادی زینب کا سنتے رہتے ہیں نا، شہزادی زینب کا آمن الاد یبنت طلقا، کہاں پہ کہا تھا شہزادی، شہزادی زینب نے یہ جملہ کہاں کہا تھا؟ آمن الاد یبنت طلقا، بھرے دربار میں، جب یزید پوری شان و شوکت کے ساتھ گھمنڈ میں چور اپنے دربار میں بیٹھا تھا، 700 کرسی نشین بیٹھے ہیں، تمام ممالک کے سفیر جمع ہیں، اور جب ایک مرتبہ قیدیوں کو بلایا گیا ہے اور اس وقت گھمنڈ میں بیٹھا ہوا ہے کہ دیکھو میں بادشاہ ہوں، پوری عرب میرے سامنے جھکتی ہے، وہاں پر علی کی شیر بیٹھی ہے، زینب نے کھڑے ہو کے یہ جملہ کہا تھا، آمن الاد یبنت طلقا، کیا مطلب ہے طلقا کے؟ یبنت طلقا، اے آزاد شدہ کے بیٹے، کیا یہ عدالت ہے؟ آزاد شدہ کے بیٹے کسے کہتے ہیں؟ تاریخ کے ورقوں کو ذرا سا پلٹیے اور دیکھیے کہ جب پیغمبر اسلام نے صلح حدیبیہ کی، تاریخ اور آگے بڑھی، کفار نے صلح توڑی، اور اس کے بعد پیغمبر اسلام جب مکہ میں آئے اور فتح مکہ ہوا ہے، اور اس کے بعد اسلام پھیل چکا تھا، اب جو لوگ اسلام نہیں لائے تھے ان لوگوں کو قید کر دیا گیا تھا، بندی بنا دیا تھا، تو ایک مرتبہ پیغمبر اسلام نے پوچھا کہ اب بتاؤ تمہارے ساتھ کیا کیا جائے، تو کیا سواب تھا، کیا توقع رکھتے ہو؟ کہا وہی جو ایک کریم ابن کریم سے توقع رکھی جا سکتی ہے۔ پیغمبر اسلام نے کیا کیا؟ آزاد کر دیا، آزاد اب جو کیا، یہ پورا گھرانہ جو ہے ابو سفیان کا اور کفیر شام کا، اب اس کے بعد جب آزاد ہو گئے تب کیا ہوا، انہیں کہا جانے لگا طلقا، طلقا کی کیا معنی ہے؟ آزاد شدہ، پیغمبر نے آزاد کیا ہے نا، یہ ذلت تھی، کیا پورے مکے والے نے کیا کہہ رہے، آزاد شدہ، آزاد شدہ، ارے پیغمبر کے آزاد شدہ ہیں۔ اب وہ تو گزر گئے، زندگی ختم ہو گئی، مر گئے، اپنی اپنی قبروں میں چلے گئے، اولاد بچی، وہ بھی جب راستہ چل رہی ہے، ادھر ادھر گھوم رہی ہے، تو کہہ رہے ہیں آزاد شدہ کے بیٹے جا رہے ہیں، یہ آزاد شدہ کے بیٹے جا رہے ہیں، تو یہی جملہ ہے، یبنت طلقا ہے آزاد شدہ کے بیٹے، باپ تو آزاد شدہ، بیٹے آزاد شدہ کے بیٹے، اب یہ چلتا رہا سلسلہ شہزادی، اب دیکھیں اسی ایک جملے کو، یہ
جملے پر تقریر ختم کر دوں گا. امام حسن نے سن کی کیونکہ حالات ایسے تھے, کوئی تفصیل بیان نہیں کر سکتا اشاروں میں, نہ ویسے انصار ملے جیسے امام حسن کو ملے تھے. بہت سارے بڑے سپاہ سالار وہ بک گئے تھے, کسی نے دبا دے دیا, کوئی لالچ میں آ گیا, کسی کو خرید لیا گیا, کسی کو دھمکا دیا گیا. لوگوں کا افرا تفری ہے, جنگ مسلسل امیر المومنین کے زمانے میں چار جنگ ہو چکی ہے, لوگوں میں جذبہ نہیں ہے جنگ لڑنے کا, حالات سازگار نہیں ہیں. تو امام حسن کس کے بل بوتے پہ جنگ لڑ ہے یا نہیں ہے؟ نہ انصار سپاہ سالار ہے جو دھوکہ دے کے چلا جا رہا ہے, کوئی بک جا رہا ہے, نہ امام حسین کی طرح سے انصار ہے. اور دوسرا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ امام حسن کا زمانہ اور امام حسین کا زمانہ بھی فرق کرتا ہے. وہاں معاویہ ہے اور یہاں یزید ہے, وہاں بھی اسلام پر عمل نہیں ہو رہا ہے لیکن ایک نقاب اسلام کی پڑی ہوئی ہے. لیکن یزید کیا ہے, وہ کھلم کھلا گناہ کر رہا ہے. واجب ہے کہ امام قیام کریں یا نہیں ہے؟ تو زمانہ فرق کر رہا ہے. تو امام حسین نے صلح تو کی لیکن صلح کے ذریعے سے دشمن کو مار دے دی. صلح جب کی ہے تو پہلی شرط کیا رکھی کہ میں اس شرط پہ صلح کروں گا. کہے معاویہ تو کیا قرآن و سنت پہ عمل کرے گا. شرط رکھ رہے ہیں, بھائی کوئی آپ سے آ کر کے کہے کہ بھائی علی شان بھائی میں آپ کو ایک ہدیہ دوں گا, تحفہ دوں گا, لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اب سے نماز پڑھیے گا پانچوں وقت کی. آپ کیا جواب دیں گے؟ ارے میں نے کب نماز تھوڑی بھی کب پڑھوں گا, میں تو نماز پہلے سے ہی پڑھتا ہوں, ہے نا. آپ انکار کریں گے لیکن یہاں اقرار کر لینا, آئے ہائے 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 امام حسن کا ایزا لے لینا کہ ہاں اب میں قرآن و سنت پر عمل کروں گا. بتاتا ہے کہ اب سے پہلے قرآن و سنت پر عمل نہیں کیا تھا. سلام محمد والے. اس کے بعد شیعوں کی جان بچانا تھی. شیعہ جسے چن چن کر اذیت دی جا رہی تھی, شرط رکھا گیا کہ ہمارے چاہنے والے جہاں کہیں بھی ہوں ان کی جان و مال عزت و آبرو سب امان میں رہے, کوئی اذیت انہیں نہیں پہنچائے گا. کہا میں اذیت نہیں پہنچاؤں گا. مولا کائنات پر جو شب و ستم کیا جاتا تھا, لعنتیں بھجوائی جاتی تھی, کہا اب سے نہیں بھجوائی جائیں گی. ہاں ہم اقرار کرتے ہیں, امضا ہو رہا ہے. تو ذرا سوچیں اس سب اقرار کرانے کے بعد امام حسن جو امضا کر رہے ہیں کس طرح سے باطل کو گرفتار کر رہے ہیں. شاعر نے کیا خوب کہا ہے, چار مصرے سماعت مالے, نوکے قلم کا وار جو تلوار ہو گیا, نوکے قلم کا وار جو تلوار ہو گیا, دشمن بھی صلح کرنے کو تیار ہو گیا. نوکے قلم کا وار جو تلوار ہو گیا, دشمن بھی صلح کرنے کو تیار ہو گیا. الفاظ کی رسن میں حسن نے جکڑ لیا, الفاظ کی رسن میں حسن نے جکڑ لیا, دشمن علی کا آج گرفتار ہو گیا. دشمن علی کا آج گرفتار ہو گیا. امام حسن نے صلح کر لی اور صلح کر کے بھی اسے مات دے دی ہے. اور اچھا اگر امام حسن صلح نہ کرتے تو کیا ہوگا؟ بھائی تاریخ کا منظر ایک ریسرچ اکالک الدین کی اسے آپ کے سامنے پیش کرنے چاہ رہا ہوں. ذہن کو بیدار رکھے, بس یہ آخری دو تین منٹ تقریر ختم ہو جائے گی. صلوات پر محمد والے. اگر امام حسن صلح نہ کرتے تو کیا ہوتا ہے؟ حالات میں نے بتا دیا, حالات سازگار نہیں تھے, لوگ ساتھ نہیں تھے, جنگ کرنے کے لیے آمادہ نہیں تھے, لوگ بیزاری کا اظہار کر رہے تھے, کوئی فرار کر رہا تھا, کوئی بھاگ جا رہا تھا, باوفا صاحب نہیں تھے, ادھر جو ہے وہ اسلام پہ تو عمل نہیں ہو رہا تھا, لیکن پس پشت نقاب پڑی ہوئی تھی دین کی,
لہذا اگر امام حسن سن نہ کرتے تو کیا ہوتا؟ توجہ کیجئے گا، اگر امام حسن اس حالت میں کہ لوگ لشکر بک گیا ہے، ہاں یہاں تک کہ لشکر والوں کو پیسے کھلا دیے گئے ہیں کہ اگر جنگ ہوگی تو تم امام حسن کے لشکر ہو اور تم ہی امام حسن کو شہید بھی کر دینا، اس کو بولتے ہیں آج فارسی میں ترول، یہ خود صحیح اپنے سردار کو خود ہی مار دینا ہے نا، گھس کے انہی کی فوج میں ہمیں قتل کر دینا، یہ سب بھی پلاننگ ہو چکی تھی. اب دیکھیں امام حسن اگر سن نہ کرتے تو کیا ہوتا؟ دو صورتیں سامنے آتی ہیں، ایک یہ کہ جنگ ہوتی اور جنگ ہونے کے بعد امام حسن شہید کر دیے جاتے، یہ ایک صورت ہے. لیکن اب دوسری صورت یہ ہے کہ اگر جنگ ہوتی تو معاویہ فقیر شام وہ کبھی بھی امام حسن کو شہید نہیں کرتا، کیا ہوتا؟ امام حسن کو گرفتار کر کے اسیر بنا لیا جاتا. توجہ کیجیے، کیوں؟ پوری توجہ، کیوں؟ اس لیے کہ میں نے شروع میں اشارہ کیا کہ ایک دھبا لگا تھا پیغمبر اسلام کے زمانے سے آزاد شدہ اور اے آزاد شدہ کے بیٹے، بھائی یہ سلسلہ چلا رہا تھا اب تک، اس کے باپ ابو سفیان پہ بھی تھا، معاویہ پہ بھی تھا، تو لہذا معاویہ چاہتا تھا کہ اس دھبے کو دھو دے، اس دھبے کو ہٹا دے، کل پیغمبر اسلام نے مجھے میرے باپ کو آزاد کیا تھا، امام حسن کو اسیر کرنے کے بعد وہ بھی آزاد کرتا، اے مکہ والوں بوارو، کل اس کے نانا نے ہمیں آزاد کیا تھا، آج ہم اسے آزاد کر رہے ہیں، دھبا اتر جاتا، دائم دھل جاتا، اب کوئی کہنے کو بات نہ رہتی. اب آپ سمجھیں سلح حسن کیا ہے؟ سلح حسن نے شہزادی زینب کو وہ جرات دی ہے کہ شہزادی زینب دربار یزید میں کھڑی ہو کر کے آواز دے رہی ہے، یبن الطلقاء امن العدل، اے طلقاء آزاد شدہ کے بیٹے، کیا یہی عدالت ہے؟ اگر سلح حسن نہ ہوتی تو شہزادی زینب کو یہ کہنے کا موقع نہ ملتا. صلوات پر محمد والا. پروردگار پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ، جتنے بھی مومن و مومنات جہاں کہیں بھی زندگی گزار رہے ہیں ان کی جان و مال عزت و حقوق کی حفاظت کر، جو مقروض ان کے قرض کو ادا فرما، جو بے گھر انہیں گھر عنایت فرما. پروردگار پروردگار جو بے روزگار ہیں ان کی حفاظت فرما. پروردگار پروردگار محمد و آل محمد کا ساتھ فرما، اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما. پروردگار جتنے بھی حاضرین ہیں انہیں آج کے دن کے صدقے میں، ماہ رمضان کے صدقے میں پروردگار ان سب کی دلی حاجتوں کو قبول فرما. پروردگار پروردگار ہم سب کے مرحومین جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں ان کے درجات میں بلندی عنایت فرما. پروردگار جو لوگ حاضر ہیں اور جو لوگ کسی مجبوری کی بنا پر نہیں آ سکے، پروردگار پروردگار ان میں جو مریض ہیں انہیں شفاء عاجلہ و کاملہ عنایت فرما، ان کے کاروبار میں خیر و برکت عنایت فرما. پروردگار پروردگار امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم ان کے اعمال و انصار و شمار فرما. اللہم تقبل منا.